میں یہ سب کچھ بطول کے لیے کر رہا ہوں. میں اپنی محبت کو ایک نئی زندگی دوں گا. یعنی کہ علی کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. علی نہیں شاہد. مجھے معلوم نہیں تھا کہ بات اتنی بڑھ جائے گی. بڑی نہیں ہے, ابھی شروع ہوئی ہے. میں اپنی کمپنی کی اتنی امپورٹنٹ شخصیت کو اداس نہیں دیکھ سکتا. امی کیا ہوا, خیریت؟ سے رشتہ ہے.